मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। यूट्यूब पे वीडियोस आके देखो, बैठे हुए हैं टैं खत्म। फिर लोग वही तबसरा करते हैं, एक्चुअली असल में सेहतें ठीक नहीं है भाई। अंग्रेजों के साथ भी ऐसे होता है, अमेरिका में भी होता है, जापान में भी होता है। वहां भी अस्पतालों में जाके देखो, ऐसे ऐसे पेशेंट नजर आएंगे, आदमी कांप जाते हैं। मुझे याद है, अब हम उलमा के साथ रहते थे तो हमें समझाते रहते थे, जब भी किसी का जनाजा देखो तो सोचा करो कल हमारा भी जनाजा होगा। उलमा जो है ना, वो आपको सोचने का जाविया ठीक करते हैं, लेकिन दुनियादारों में बैठोगे वो आपका सोचने का जाविया ही टेढ़ा कर देंगे। तो हमारे महल्ले में एक 70 साल के बुजुर्ग का इंतकाल हो गया। हम तो तबलीग में बैठा करते थे। हम जब उनके जनाजे में जा रहे ना, हमें बड़ी विरत हो रही, यार कल उस्ताद हमारा भी होगा इसी तरीके से, देख ले। यही शरीयत ने समझाया ना भाई। बुजुर्गान दीन उलमा यही कहते हैं, जिसका जनाजा है तो सोचो कल तुम्हारा होगा। डॉक्टरों ने माइंड ही चेंज कर दिया। अब क्या है, हम तो ये सोच रहे हैं कल हमारा भी। हम बचपन में सब शरारती होते हैं, हम भी थे, तो हमें ख्याल आ रहा है अब शरारतें छोड़ दो भाई, अब इंसान के बच्चे बन जाओ। ऐसे हम सोचते हुए जा रहे हैं, देख ले कल तेरा भी, तू भी लेटा हुआ होगा। सही है, घंटियां बजा के भागना खत्म कर दो। किसी मुसलमान को तकलीफ देना गुनाह है। बादाम तोड़ने के लिए चप्पल का इस्तेमाल करो, पत्थर का इस्तेमाल मत करो। बादाम का दरख्त था, हमारे पड़ोस में पत्थर मारते थे, तो वो किसी के खोपड़ी पे लग जाता, तो भी ये सोच रहे चप्पल मारो, वो लग भी गई बर्दाश्त कर लोगे, पत्थर। मुझे याद एक दिन, अल्लाह माफ फरमाए, मैंने पत्थर मारा, वो हमारे घर के सहन से उड़ता हुआ दूसरी गली में जाके गिरा। मेरे वाले साहब ने देख लिया, वो पत्थर उड़ता हुआ जा रहा है। उसके बाद जो अब्बा ने चित्रौल लगाए ना हमें, मैं भी और मेरे दोस्त भी, बोलो कमबख्तो ये किसी के सर पे लगेगा, उसका सर खुल जाएगा, क्या कर रहे हो। उसके बाद हमें लगा कि ये पत्थर ज्यादा हो गया, ये थोड़ा जूता सही है, आइंदा क्या करेंगे हम, चप्पलें मारे। चप्पल में ये होता है कि वो लगे तो इतना मसला नहीं, लेकिन चप्पल भी तो गई ना। हमारी कुछ अब्बा की चप्पलों की दुकान थोड़ी थी, लेकिन खुदा की कसम जो दरख्त से चप्पल मार के फल तोड़ने का मजा है वो रेडी से खरीदने में नहीं है। बादाम का दरख्त था, वो सड़े हुए बादाम भी, कच्चे भी, उसमें से मीठा वाला हिस्सा तलाश कर रहे हैं। कितना मजा आता है यार उसमें। तो वो जो दरख्त से फल तोड़ के खाने का मजा है ना, वो रेडी से खरीद के खाने का नहीं। और इस स्टाइल में तोड़ के खाने का, वो उधर लगा हुआ है, एक नजर आ रहा है, फिर यहां से आप मारो, वो गिरे और भागो, दूसरा उठा के भाग गया। आजकल बच्चों को पबजी के अलावा, पबजी खेलो तुम्हारी किस्मत में ही है। लाइफ तो हम लोगों ने बचपन में एंजॉय किया भाई। और जब बारिशें होती थी, कीचड़ उठा उठा के जो चपेड़े पड़ते थे ना एक दूसरे के मुंह पे, तबीयत से जा रहे हैं खेलने के लिए, उठाया कीचड़, पटाख करके लेप दिया पूरा, भाग रहे हैं, वो लेपेगा। बच्चों के आजकल ये सारे मजे क्या हो गए, खत्म। मिट्टी बच्चों के लिए बहुत जरूरी है। खैर कहाँ, ये मेडिकल साइंस का टॉपिक है। खैर जो जनाजा जा रहा है तो हमें भी अभी ख्याल आ रहा है, या अल्लाह हम भी अब इंसान के बच्चे बनेंगे, नमाज पाबंदी से पढ़ेंगे, अम्मी अब्बू का कहना मानेंगे। यही होता है ना जनाजे में। लेकिन जमाना उसी वक्त बदलना शुरू हो गया था। अंकल को दफनाया, दफनाते हुए बातें क्या हो रही हैं, अबे यार आजकल ये डाल्डे ने मसले खराब किए यार, उस्मान भाई ये हमेशा बचता है, इसको वो कर दें कोई, ठीक है ना, ये इसको सेट कर दें। तो हम ये फौरन क्या, यार ये डालडा है जो सारे क्या कर रहा है, मसाइल। अबे आजकल चीनी ने बड़े मसले किए हुए। मैं सोच रहा था यार, बजाय इसके कि आप इबरत हासिल करो, आज ये अंकल गए हैं, कल हमने जाना है, सारी बल्ली डालडा पे डाल रहे हो, कुकिंग ऑयल पे डाल रहे हो। एक्चुअली एक्सरसाइज नहीं है आजकल। एक्चुअली क्या नहीं है, बुड्ढे बुड्ढे भी जो 75 साल के थे वो भी ये बातें कर रहे हैं। करो ये बातें, ये मौका नहीं है, ये क्लिनिक में बैठ के करो, डॉक्टर साहब की मौजूदगी में बैठ के करो। ये मौका ये बातें करने का नहीं है। ये मौका ये बातें करने का है भाई, डालडा हो या देसी घी हो। देसी घी वाले क्या नहीं मरते क्या है भाई, वो भी तो मरते हैं। ये मौका ये सोचने का नहीं है डालडा का कसूर है या देसी घी का कसूर है, या एक्सरसाइज नहीं करते थे, 70 में भी नहीं गए, अब कब जाएंगे। 70 में भी तो चलता है इतना, तो मेरा ख्याल है ठीक है। अल्लाह सबको 70 वालों को 90 तक जिंदा रखे, 100 तक जिंदा रखे। लेकिन ये मौका ये बातें करने का नहीं है, ये बहुत गलत है। एक अल्लाह ने आपको इबरत का मौका दिया,
اور آپ اس موقع پہ کیا کر رہے ہو؟ صحت کی باتیں شروع کر دی. تبھی تو شریعت میں جنازہ پڑھنے کا حکم ہے کہ دعا مانگو اس کے لیے مغفرت کی. آخرت کا سفر ہے, قبر میں دائیں کروٹ پہ لٹاؤ, پھر دعا مانگو اس کے لیے, اس کے سوال و جواب شروع ہونے والا ہے. اور سوچو کل ہم نے بھی یہاں آنا ہے. نبی نے کیا فرمایا؟ قبرستان جایا کرو پابندی کے ساتھ. حدیث میں کے الفاظ میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں حدیث کا مفہوم. کیوں؟ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُ الْآخِرَةَ, یہ آخرت کی یاد دلاتی ہے. ڈاکٹر جب قبرستان جاتا ہے تو آخرت کی یاد نہیں آتی اس کو. وہ پتہ ہے کیا سوچتا ہے؟ جو ریشو چل رہا ہے, جو قبروں پہ عمریں لکھی ہوئی ہیں 20-25, اٹ مینس کہ ہماری جو اوسط عمر ہے, ریشو ہے, وہ 50+ چل رہا ہے. تو اب میں چونکہ 50 کا ہو گیا ہوں تو مجھے اب کیئر کرنا شروع. ابے بھائی یہ کام تو کلینک میں کر رہی ہے ضرور, یہ بھی ضروری ہے, یہ یہاں کا نہیں ہے. نبی نے قبرستان رپورٹیں طلب کرنے کے لیے جانے کا حکم نہیں دیا کہ وہاں جا کے رپورٹ طلب کرو, رپورٹیں لکھو کہ کتنے اس میں لیڈیز ہیں, کتنے جینٹس ہیں, اس میں کتنے کیوں مرے اور کتنے اس وجہ سے کیوں مرے. بھائی قبرستان بہترین موقع ہے آخرت کی یاد تازہ کرنے کے لیے کہ آپ نے سنا دولت دولت دولت, یوٹیوب پہ دیکھا ہر وقت گڈیوں کو گھما گھما کے پنکھے سے ہلا رہے ہیں, اپنے ہوا دے رہے ہیں اپنے آپ کو, گاڑیاں دکھا رہے ہیں. تو یہ سوچنے کے لیے قبرستان ہے بھائی, وہ بھی ایک دنیا ہے, یہ بھی ایک, بولو, یہ بھی ایک دنیا. آنا کہاں ہے؟ یہاں. اس سے سکون ملے گا, سکون. پیسہ ہے ٹھیک ہے, اگر ہے بھی تو اس کے لیے تیاری کرو, اس قبر کے لیے. نہیں ہے صبر کا ثواب حاصل کرو. صابر شاکر دونوں کہاں جائیں گے؟ جنت میں. شکر کرتا ہے وہ بھی, جو صبر کرتا ہے وہ بھی. اور پتہ ہے شکر سے زیادہ ثواب صبر کا ہے. ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا کہ مجھے یقین ہے میں جنت میں جاؤں گا. اس کی بیوی نے کہا کیوں؟ نہیں ہم دونوں جنت میں جائیں گے. سوری, بیوی نے شوہر سے کہا مجھے یقین ہے ہم دونوں جنت میں جائیں گے. اس نے کہا کیوں؟ کہتی تو اپنی شکل دیکھ شیشے میں. کہا اس ڈیزائن کو میں برداشت کر کے صبر کر رہی ہوں, لہذا میں کہاں جاؤں گی؟ جنت. اور تو مجھ جیسی خوبصورت کو دیکھ کے شکر کر تو کہاں جائے گا؟ ہر عورت کو ناز ہوتا ہے نا کہ میں ہوں دنیا کی سب سے حسین. تو اس لیے قبرستان جا کے کیا سوچنا ہے, یہ نہیں کہ ایکچولی یہ کولیسٹرول, یہ کلینک کی باتیں ہیں. یہاں جا کے بھائی ایک سب نے کہاں آنا ہے, اور سارے کولیسٹرول کی وجہ سے ہارٹ اٹیک سے نہیں گئے ہوئے ہوتے, بہت سے تمام تر احتیاطیں کر کے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. جہاز کریش ہو گیا ہوتا ہے, جاپان میں بھی ٹرینوں کے حادثے ہوتے ہیں, اور جب جاپان میں ہوتا ہے نا تو وہ جاپان کے حساب سے ہوتا ہے. ہماری لوکل ٹرینیں ٹکراتے بھی ہیں نا تو ٹکر ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے, ان کا پتہ چل جاتا ہے آگے سے ٹرین آ رہی ہے, اسپیڈ ہی نہیں ہوتی, وہ پہلے سے پٹری سے خود ہی اتر جاتی ہے. وہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے آگے پٹری ٹوٹی ہوئی ہے, گائے کھڑی ہوئی ہے, یہ ہے وہ ہے, کافی سمجھ جاتے ہیں لوگ. جاپان میں ایسا نہیں ہوتا, 400 500 300 کلومیٹر فاسٹ ٹرینیں, جو اللہ نہ کرے جب ٹریک سے اتری گئے سب کچومڑ بن گیا. لیکن وہ میڈیا پہ نہیں ڈالتے یہ سب چیزیں. تو وہاں ایسا ہوتا ہے بھائی, اور ان کے ٹیکے بھی بڑے زبردست. غلط ٹیکا لگا تو وہ سچی مچی کا غلط ہوتا ہے. وہ ہمارا تو ڈاکٹر جس کو غلط سمجھ رہا ہوتا ہے اتفاق سے وہ صحیح ہوتا ہے, اتفاق سے وہ کیا ہوتا ہے. ہمارے تو زہر بھی خالص نہیں ہے بھائی. کتنے لوگوں نے خودکشی کی بچ گئے کیونکہ وہ زہر خالص ہی نہیں تھا. جاپان میں ایسا نہیں ہے, جب زہر ہے 100% موت ہے اس میں. تو زہر پی لیتے ہیں خواتین خودکشی, وہ بلیچ نکلتا ہے, وہ کچھ اور چیز نکل آتی ہے کہ وہ زہر تھا ہی نہیں. اس پہ چوہے مارنے کی دواؤں پہ کتنے دفعہ چوہوں نے کھا کھا کے جا رہے ہیں, اتنا مزہ آ گیا ان کو, کچھ ہو ہی نہیں رہا ان کو. خیر, تو اس لیے قبرستان جب جایا کرو تو کیا سوچنا ہے بھائی؟ موت موت موت. حضرت عمر نے اپنی انگوٹھی پہ لکھایا ہوا تھا, جو مہر تھی نا, اسٹیمپ ہوتی ہے نا, کوئی ڈیزائن ہوتا ہے, اس میں ڈیزائن کیا تھا؟ کفا بالموتی واعظا, موت نصیحت کے لیے کافی ہے. جس کمبخت کو جنازے دیکھ کے جہاز تباہ ہوتے ہوئے, ٹرینیں حادثہ ہوتے ہوئے, ایکسیڈنٹل اموات, یوٹیوب پہ دیکھو ایک دنیا ہے بھائی. میں ٹوکیو جس دن اترا ہوں نا جاپان میں, اتنا متاثر ہوا کہ یار, اور اتنی ایکوریسی ہے جاپانیوں کے ہر کام میں کہ حادثے کا کوئی امکان ہی نہیں ہوتا. اتنا متاثر یار, ایسے زبردست قوم ہے, واقعی ہے بھی, حقیقت بھی یہی ہے.
2 दिन बाद टोक्यो पे जहाज टकरा गया. अबे इनके जहाज हमारे तो समझ में आ रहे हैं यार. हमारा जो PIA भी तबाह हुआ है, क्यों हुआ है पता है? पूरी डॉक्यूमेंट्री आ गई है. वो नहीं जुम्मे के दिन जो जहाज आ रहा था मॉडल टाउन पे गिरा था, पायलट ने पहिए ही नहीं खोले थे. नहीं आई बात. पायलट से गलती ये हुई थी, पायलट भी पुराने 25-26 साल से जहाज उड़ा रहे हैं. पायलट से गलती ये हुई थी कि जब जहाज जा रहा है ऊपर, तो कंप्यूटर में जो ट्रैक डाला हुआ था ना, ऑर्डर जो कंट्रोल टावर होता है वहां से ऑर्डर इजाजत मिल गई कि आप शॉर्ट ट्रैक से आए. कंप्यूटर में वो पुराना डाला हुआ था. तो अब एयरपोर्ट के करीब जहाज बहुत ज्यादा हाइट पे था कंप्यूटर के सिस्टम के हिसाब से. पायलट समझ रहा है कि मैं नीचे हूं. तो अब जब बहुत एकदम अंदाजा हुआ कि भाई आप तो बहुत ज्यादा हाइट पे हैं, तो पायलट को जब ऑर्डर आया कि आप बहुत हाइट पे हैं, लिहाजा एक और चक्कर लगाएं, आप हाइट नीचे करें. पायलट फंटर बना. वो उसने कहा कि भाई मैं भी वही काम करके दिखाऊंगा जो अभिनंदन को जिसने गिराया था ना. पायलट साहब फंटर, जो बॉक्स निकला है ना उससे सब चीजें वाजे आ जाती है ना, जो ब्लैक बॉक्स होता है. तो पायलट ने कहा नहीं मैं इतनी हाइट से नीचे लेकर आऊंगा. और उसकी ये कॉन्वर्जेशन है कि देखना दुनिया को हैरान कर दूंगा मैं कि PIA के पायलट कितने एक्सपर्ट होते हैं. मैं ऐसा ले आऊंगा एकदम इतनी हाइट से नीचे. तो को पायलट ने कहा सर तमीज से ना गोल चक्कर काट के हाइट नीचे कर ले. उसने कहा देखो होता क्या है, इतनी हाइट से एकदम नीचे. वो अफरा तफरी में पहिए खोलना भूल गया, क्योंकि सारा फोकस किसको था, किस पे था, इतनी हाइट से नीचे लाना है. पहिए खोलना जब भूल गए पायलट साहब, जहाज में कोई फॉल्ट नहीं था. पायलट भी बहुत एक्सपर्ट था. किसकी तरफ से होता है भाई? अल्लाह की तरफ से होता है कि अब आखिरी जुम्मा है रमजान का मुबारक, अल्लाह चाहता है इस दिन आप तशरीफ लाएं. तो वो उन्होंने कहा हम भी यही चाहते हैं अल्लाह जो तू चाहता है. तो हुआ ये कि पहिए नहीं खुले, जहाज जब रनवे पे उतरा है तो रगड़ लगी है. अब दूसरी गलती पायलट ने क्या की है, भाई रगड़ लग गई कोई बात नहीं, जहाज ऐसे ही उतार लो. आग लगेगी ना, एयरपोर्ट पे फायर ब्रिगेड का अमला स्टैंड बाय होता है, आग बुझ जाएगी, पैसेंजर बच जाएंगे. लेकिन इसमें पायलट की बेइज्जती थी ठीक ठाक कि यार तुमने क्या हमाकत की है, पहिए नहीं खोले और जहाज उतार दिया तुमने. तो अब पायलट ने दूसरी हमाकत की, दोबारा उड़ा लिया उसको कि मैं अब चक्कर काट के आऊंगा. उसका नुकसान ये हुआ कि इंजन में आग लगी है, जो ईंधन था वो गिरना शुरू हो गया. और दूसरे चक्कर तक पहुंचने से पहले तीसरी गलती क्या की है, तीसरी गलती ये की अब पहिए पहले से ही खोल दिए. ये पूरी डॉक्यूमेंट्री यूट्यूब पे मौजूद है. जो ये तो जब अभी इस इंडिया का जो तैयारा गिरा है ना, इसकी भी जहाजों के जितने भी हादसे होते हैं ये चंद दिनों के बाद ये इसको बता दिया जाता है पूरी दुनिया को. तो अब क्या हुआ है कि दोबारा जब वो उसने पहले से पहिए खोल दिए, उसका नुकसान ये हुआ कि स्पीड स्लो हो जाती है जहाज की. फिर हालांकि अगर वो पहिए ना खोलता तो इंजन बंद होने के बावजूद भी जो नेचुरल स्पीड है ना हवा से, जो वैसे ही एक स्पीड होती है, उसी से भी रनवे तक पहुंच सकता था वो. अब उसने जज्बात में आके जल्दी पहिए खोल दिए कि हमने पहले गलती की, पहिए नहीं खोले, अब दोबारा खोल दें पहिए. अब क्या हुआ है, और थोड़ा स्लो हो गया तो थोड़ा सा फासला रह गया था रनवे तक पहुंचने में, और जहाज जो है ना इंजन दोनों बंद हो गए थे आग लगने से. ऐसे चल रहा है जहाज हवा में, तो नहीं पहुंच पाया. वो मॉडल टाउन में गिरा, खुद भी शहीद, पब्लिक भी शहीद, और जिन पे गिरा उनको भी अपने से, उनको तो जहाज में गए ही नहीं बेचारे. वो कहेंगे यार तुम्हारा मरना समझ में आता है. तो ये क्या है भाई, मौत पीछे भागती है. मौत मुझसे और आपसे पूछ के नहीं आएगी कि कब मरना मुनासिब रहेगा. मौत कहती है ये अल्लाह फैसला करेगा, और जो अल्लाह ने फैसला कर दिया, कुरान के अल्फाज देखो, ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत, जहां भी होगे मौत तुम्हारा पीछा करेगी. हो सकता है उस मॉडल टाउन में कुछ लोग जहाज में बैठते ही ना हो इस नीयत से कि ऐसा ना हो हम जहाज में बैठे गिर जाए. बहुत से लोग एरोफोबिया होता है उनको, जहाज में सफर ही नहीं करते, जिंदगियां गुजर गई जहाज में नहीं बैठे कि यार गिर ना जाए, तो उनके सर पे आके जहाज गिरता है. जहाज क्या होता है, खोपड़ी पे आके हिट करता है. तुम नहीं बैठोगे, जब मारना होगा ना तुम्हारे ऊपर गिराएंगे जहाज. तो हमारे यहाँ हीरोइनों को भी जहाज कहा जाता है. इन्हें कोई गम नहीं होता दुनिया में, कहीं भी बिठा दो. आज एक हीरोइनची की वीडियो आई, यार हमें पुड़िया दे दो, जंग के लिए जिधर भी भेजोगे हम जाने के लिए तैयार है. बड़ी जबरदस्त, ऐसे कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा है वो. तो इसलिए मेरे भाई दौलत से मोहब्बत मत करो,
غریب کو ہلکا مت سمجھو. بہت سے غریب قیامت کے دن جنت میں ہوں گے, بہت سے مالدار الٹے لٹکے ہوئے ہوں گے, بہت سے مالدار. تو اس لیے فوکس سب سے پہلے آخرت کو کرنا ہے, موت سامنے رکھ کے زندگی گزارنی ہے, پھر محنت کرو پیسہ آ جائے. اور نبی کی تو ترغیبات ہیں کہ جس کے پاس پیسہ ہے خیر کے کاموں میں استعمال کرتا ہے وہ غریب سے آگے نکل جائے گا. وہ غریب سے, کیونکہ پیسے سے بہت صدقہ جاریہ ہوتا ہے, وہ غربت میں نہیں ہو سکتا. اب یہاں بھی غریب لوگ احساس کمتری میں جاتے ہیں, اس کا بھی جواب شریعت نے دے دیا. وہ یہ دیا کہ دولت آنے کے بعد نیت تو پہلے یہ ہوتی ہے جب دولت آئے گی تو خیر کے کاموں میں خرچ کر کے غریب سے آگے نکل جاؤں گا. نبی نے فرمایا, پریکٹیکلی حدیث کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں, پریکٹیکلی ایسا ہوتا نہیں ہے. اسی وجہ سے جنت میں غریب زیادہ ہوں گے, کیونکہ جن مالداروں نے سوچا تھا نا پیسہ آئے گا تو ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, اور ایسے جب آیا تو عیاشی کی ہے انہوں نے. 4 دن تک تو دین پہ رہے, اس کے بعد شراب کباب میں لگ گئے. چونکہ جب پیسہ آتا ہے تو عورتیں بھی آتی ہیں, شراب بھی آتی ہے, بڑے بڑے ہوٹل آپ بک کرا کے رہ سکتے ہو. غریب آدمی کیا کرے گا بیچارہ, تو وہ دین پہ آ جاتا ہے. امیر آدمی کی آزمائش زیادہ ہے, آزمائش اس کی زیادہ ہے, تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ پیسہ آنے کے بعد دین پہ رہیں بھی کہ نہیں رہیں. اس لیے پیسے والے کی آزمائش غریب سے زیادہ ہے. جب آزمائش زیادہ ہے تو پھر اس آزمائش میں بھی وہ دین پہ چلے گا تو اجر تو پھر زیادہ ہوگا نا بھائی اس کا. کیونکہ پیسے والے کے لیے دین پہ چلنا مشکل, غریب کے لیے آسان ہے. کیوں مشکل ہے بتا دیا, کہ عیش کا سامان اس کے پاس زیادہ ہوتا ہے, اس کے بگڑنے کا تکبر کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا, یہ آیت ہماری پھر رہ گئی, والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون. کوئی بات نہیں یار, آپ نے کوئی کون سا ایم اے اسلامیات کا پیپر دینا ہے تو اگلے ہفتے. اچھا, حج کے موقع پہ ایک میں وضاحت کر دوں, ابھی میں حج کیا ہے نا, حج کے بعد میرا یہ جمعے کے بعد دوسرا بیان ہے. میں نے وہاں احرام میں بیان کیا تو بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں مفتی صاحب نہا تو لیتے, بال تو بنا لیتے, کتنے گندے لگ رہے ہو. میرا بیان ہے نا عرفات میں, وہاں میں نے بیان کیا. تو دیکھو حاجی اللہ کو گندا میلا ہی پسند ہے. احرام کے بعد صابن سے نہانا بولو منع ہے. احرام میں آنے کے بعد بالوں میں کنگھی کرنا منع ہے. احرام میں آنے کے بعد, اچھا ایک نے کہا ننگے سر بیان کرتے ہوئے شرم نہیں آ رہی, کو جس طرح کے الفاظ کیے. مولانا ہوتے ہو, مولانا لوگ تو سر ڈھانپ کے رکھتے ہیں. تو مجھے اندازہ وہ بہت سارے لوگوں کو بیچاروں کو معلومات ہی نہیں ہے. احرام میں آپ سر نہیں ڈھانک سکتے, آپ کو دیوانوں کی طرح ہی رہنا پڑتا ہے. احرام میں آنے کے بعد آپ صابن سے نہیں نہا سکتے. نارمل پانی سے بھی نہائیں تو زیادہ میل کچیل دور نہیں کرنا چاہیے. اس میں پانی سے نہانے کا مقصد صرف گرمی دور کرنا ہو, بس, اس کے علاوہ نہیں. اور حج کی بھی 3 قسمیں, ایک ہوتا ہے ڈائریکٹ حج کیا, ایک ہوتا ہے حج تمتع, عمرہ کیا, احرام سے باہر آ گئے, پھر اپنے ڈریس میں گھومے, پھر آپ نے دوبارہ حج کا احرام باندھا. سب سے مشکل اور اجر والا حج ہے حج قران. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جب گئے نا یہاں سے سعودی عرب, آپ نے احرام باندھا اور نیت حج عمرے دونوں کی. اس میں آپ کا احرام بہت لمبا ہو جاتا ہے, کیونکہ عمرہ کرنے کے بعد آپ جتنے دن حرم میں رہو گے آپ احرام میں ہی رہو گے پھر. تو ہمارے اکثر اساتذہ نے مجھ سمیت وہ قران والا حج ہی کیا تھا, تو اس میں اور زیادہ حلیہ خراب ہو جاتا ہے انسان کا, بال بنے نہیں اتنے دنوں سے. تو یہ اللہ کو حج میں یہی والا اسٹائل پسند ہے. حج میں پرسنالٹی کیا کرنی ہے بولو, سائڈ پہ رکھ کے آنی, اور گرمی میں پسینے وسینے. تو اللہ ہم تو بہت کمزور ہیں. ہمارے جو اپنے بڑوں کو ہم نے دیکھا ان کا تو بہت لمبا احرام چلاتے ہیں وہ, کیونکہ اللہ کو احرام کی حالت پسند ہے. دیکھو اسلام کو صفائی ستھرائی پسند ہے, میل کچیل پسند نہیں ہے. لیکن حج میں یہ معاملہ کیا ہو جاتا ہے الٹا. حج تو دیوانگی کا نام ہے نا. خوشبو لگانا اسلام کو پسند ہے, یہ اوائڈ کرنا خوشبو پسند. تبھی تو ہم نے خوشبو لگائی. ابھی احرام میں خوشبو پر پابندی. لنگوٹ باندھنا اسلام کو پسند ہے یا سلے ہوئے کپڑے؟ سلے ہوئے. ہمارے نبی نے ہمیشہ سلے ہوئے پراپر ڈریس پہنا ہے. احرام میں آپ سلا ہوا کپڑا نہیں. چپل, آپ وہ چپل جس سے آپ کی ہڈی ڈھک جائے, جوتا نہیں پہن سکتے آپ, کینچی چپل پہننی پڑتی ہے. کتنی ٹینشن ہے اس کینچی چپل میں, چلنا کتنا مشکل. اور وہ 3 گھنٹے اس چپل میں ہم چلے ہیں. پیدل تو چلنا پڑتا ہے انسان کو. وہاں حج میں ہو نہیں سکتا کہ آپ پیدل نہ چلیں, کراؤڈ اتنا ہوتا ہے کہ وہ چلنا پڑتا ہے. تو حاجی کا مطلب ہی یہی ہے. پھر احرام ہمارا بہت میلا بھی ہو گیا تھا. ہاں یہ نہیں ہے کہ خود سے میل لگاؤ اپنے اوپر کہ کیچڑ لے کے مل رہا ہے. اللہ کو میلا حاجی پسند ہے جو اللہ کی طرف سے ہو جائے, کیونکہ جو اللہ نے پابندیاں لگائی ہیں آپ کے اوپر,
ان پابندیوں کی وجہ سے جو میل کچیل بال پراگندہ. حدیث میں آتا ہے ایک صحابی, کیونکہ پہلے زمانے میں احرام بہت لمبا ہوتا تھا, اب تو ہم جہاز سے گئے زبردست, پتہ ہی نہیں چلا. پہلے تو مدینہ سے آ رہے ہیں اور عراق سے آ رہے ہیں, 20 دن, ایک مہینہ احرام میں ہوتا تھا. تو ایک صحابی کے بڑے بال تھے, ان کے سر میں جوئیں پڑ گئی تھیں, سر نیچے کرتے تھے جوئیں گرتی تھیں, سمجھ رہے ہیں. یہ حالت ہو گئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج میں ان صحابی کی. تو آپ نے فرمایا لعلک تضرک ہامتک او ہامک او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا لگ رہا ہے یہ جو جوئیں ہیں یہ تمہیں بہت سخت پریشان کر رہی ہیں. ان کو سخت, اب اتنی شدید تکلیف میں پھر آپ نے ان کو اجازت دی کہ تم اپنا سر منڈوا سکتے ہو لیکن دم دے دینا. مجھے ابھی حدیث کے پورے الفاظ یاد نہیں ہیں, بہت عرصہ ہو گیا یہ حدیث پڑھے ہوئے, اس طرح اس کا مفہوم میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں, کیونکہ اب اتنی تکلیف ہو جائے کہ وہ خون چوسنا شروع کر دیں اور بہت سخت ٹینشن ہو. لیکن اس سے اتنا تو پتہ چلتا ہے کہ کیا حالت ہو جاتی تھی صحابہ کی احرام میں. آج کل تو بڑے VIP حج ہیں بھائی, بڑے VIP حج ہیں, اس میں بھی آپ احرام میں لوگ ایسی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, بس خواتین برش سے بال بنا رہی ہیں احرام میں. میرے پاس مسائل آئے کہ وہ میری وائف جو ہے وہ بال بناتی ہیں تو بال ٹوٹ جاتے ہیں. میں نے کہا میرے بھائی ان سے بولو احرام کی حالت میں بال نہ بنائیں, بال ٹوٹیں گے نا. تو ابھی یہ بیوٹی تھوڑے دنوں کے لیے ایک طرف رکھ دیں. مسئلہ پتہ نہیں تھا بیچاری کو, ظاہر ہے بہت سے لوگ جاتے ہیں کو مسائل پتہ نہیں ہوتے. تو احرام ہے ہی اسی چیز کا نام. اور یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں جب حج کریں تو یہ ساری چیزیں کھوپڑی شریف میں پہلے سے بٹھا کے رکھا. حج دیوانگی کا نام ہے, حج پرسنالٹی, اور ایکچولی وہ یہیں بیٹھے رہے اپنے آفس میں, ان کو حج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. حج نام ہی دیوانگی کا ہے. میلے کچیلے پسینے روڑتے ہوئے مزدلفہ میں دیکھا کرو, ارب پتی لوگ, ایسے لوگ نے بھی مزدلفہ میں زمین پہ سڑک پہ پڑے ہوئے جو 1.5 کروڑ کا حج کر رہے تھے, جن کی 2 کروڑ روپے 3 کروڑ مہینے کی آمدن ہے, مزدلفہ میں کھلے آسمان کے نیچے پڑے ہوئے ہیں. تو اللہ کو یہی پسند ہے, حج نام ہی اسی چیز کا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.